Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Online teaching center channel par aapko khush aamadeed kehta hoon. Inshallah aaj ki video mein Surah Al-Nisa ki ayat number 63 Tajweed ke saath seekhenge. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ula الَّذِينَ مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. یعلم اللہ, اللہ کا نام والا لام پیش کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. ما فی الف مدہ یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. قلوبہم قاف حروف مستعلیہ پر پڑھنا ہے, واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے, ملانے کی صورت میں میم کا اظہار ہوگا. فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَعِظْهُمْ وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ را باریک پڑھیں گے, بہت پر پڑھنا ہے, نون اور میم کا اظہار ہوگا. وَعِظْهُمْ وا پر پڑھیں گے, میم کا اظہار ہوگا. وَقُلْ لَهُمْ یہاں بھی میم کا اظہار ہوگا, قاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے. فی انفسہم مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے, نون کا اخفا ہوگا, میم کا اظہار ہوگا. قَوْلًا بَلِيغًا قاف غین پر پڑھنا ہے, قَوَّاولین ہے, اقلاب ہوگا, یا مدہ الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم